अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 6 जो कि मशक है हरकात तनवीन की वो पढ़ेंगे। ये पहले भी मैंने आपको पढ़ाई हुई है, लेकिन कुछ बहनें कह रही थी कि समझ नहीं आई है। तो अल्फाज की पहचान तो आप सबको है। अब इसके अंदर हम हरकात और तनवीन पढ़ेंगे। हरकात आपको पता है ज़बर ज़ेर पेश को कहते हैं, और तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहते हैं। हरकात को लंबा नहीं करते हैं, जल्दी पढ़ते हैं। वो हम पढ़ चुके हैं पीछे भी, लेकिन हम यहाँ पे हरूफ की शक्ल में पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, आबा, दाल दो ज़बर दन, आबा दन। अच्छा, अब हमने हमज़ा को लंबा नहीं किया, बा को लंबा नहीं किया, आप जानते हैं। अब आप लोगों को मसला हो रहा था कि तनवीन की हमें समझ नहीं आ रही, कि जो भी मैंने यहाँ पे बताया है तो उसकी हमें समझ नहीं आ रही, आप लोग कह रहे थे। तो दो ज़बर की आवाज़ होती है, दाल दो ज़बर दन, दन, ठीक है। दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन। इसमें नून की आवाज़ आ रही है, ठीक है। यानी कि हमारी ज़ुबान की जो नोक है वो हमारे दांतों के जड़ के साथ लगती है, तो वो नून की आवाज़ निकलती है। जब हम कहते हैं ना, अगर असली का नून बना है जज़म वाला नून असल में बना हुआ हो, जो नून होता है ना, मीम नून वगैरह, तो उस पर जब जज़म होती है तो जो उसकी आवाज़ होती है, जैसे हम दाल लिख दें फिर नून साकिन लिख दें, यानी जज़म वाला नून, दाल पे ज़बर दे दें तो वो क्या बनता है, दन। तो ये भी वही आवाज़ होती है, ठीक है। ये आवाज़ वही वाली होती है, दाल दो ज़बर दन, या ता दो ज़बर तन, या बा दो ज़बर बन, या बिन या बुन, आखिर में नून की आवाज़ आती है, ठीक है। लेकिन मैंने आपको ये कहा था कि हमने यहाँ पे इख्फ़ा करना सीखना है। इख्फ़ा जो होता है वो गुन्ने की एक शक्ल होती है, लेकिन गुन्ना में ये होता है कि नून की आवाज़ बरकरार रहती है, मखरज में आवाज़ टच करती है, यानी नून जो है वो किस तरह से अदा हो रहा है कि ज़ुबान की नोक और ऊपर वाले दो दांतों की जड़ के साथ हमारी ज़ुबान की नोक टच करती है मुकम्मल तौर पे, तो फिर वो गुन्ना वहाँ पे अदा होता है, और इसी तरह नून की आवाज़ भी अदा होती है। लेकिन जो इख्फ़ा होता है उसको वो कहते हैं नाक में आवाज़ को छुपाना। आवाज़ नून की ही रहेगी, लेकिन वो मखरज के साथ टच नहीं करेगी, बल्कि मखरज जो है उसमें आवाज़ जो है वो गुनगुनी सी महसूस तो होगी, लेकिन नाक में छुप जाएगी, ठीक है। मखरज के साथ जैसे ज़ुबान की नोक है वो अपने मखरज को टच नहीं करेगी, लेकिन आवाज़ नून की ही निकलेगी, मगर क्या होगा, आवाज़ को छुपा लेंगे, वो होगा इख्फ़ा। और इख्फ़ा हमने करना कहाँ पे है, अब ये जो है इम्पोर्टेंट है कि हमने इख्फ़ा कहाँ पे करना है। जहाँ पे भी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश, यानी तनवीन, हम यहाँ पे यही बोलते हैं कि तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की या लाम रा में से, और बाज़ ये कहते हैं यरमलून में से, पूरे यार रा मीम लाम वाव नून में से, लेकिन ज़्यादातर यही कहते हैं कि सिर्फ लाम रा। तो हमने तो यही पढ़ा है, और यहाँ पे देख लें आप, यहाँ पे भी यही लिखा हुआ है कि हरूफ हल्की और लाम रा में से कोई हरफ अगर हरूफ तनवीन वाले हर्फ के बाद आ जाए तो वहाँ पे हमने इख्फ़ा नहीं करना है, लेकिन इनके अलावा कोई और हरफ आते हैं तो वहाँ पे हमने इख्फ़ा करना है। अब यहाँ पे मैंने आपको मश्क करना सिखा रही हूँ, मैं कह रही हूँ आप लोग यहीं पे सीख लेंगे। वैसे तो तनवीन की आवाज़ क्या होती है, दाल दो ज़बर दन, नून पूरा अदा हो रहा है, आखिर में साकिन नून जो है पूरा अदा हो रहा है। लेकिन अगर हम इख्फ़ा करेंगे तो क्या होगा कि आवाज़ नाक में छुप जाएगी, ठीक है। इख्फ़ा का मतलब ही छुपना होता है, और नून की आवाज़ नाक में छुप जाएगी जब हम इख्फ़ा करेंगे। और इख्फ़ा कब करेंगे, दोबारा समझ लें, कि जब हरूफ हल्की में से और लाम रा में से कोई हरफ आगे ना आ रहा हो तनवीन के बाद, तब इख्फ़ा करेंगे। अगर हरूफ हल्की में से हरफ आ रहा होगा तो इख्फ़ा नहीं होगा, सही है। पहले भी मैंने बताया था, आपको समझ नहीं आई थी। अब देखें हम क्योंकि यहाँ पे मश्क कर रहे हैं, वैसे तो दाल दो ज़बर दन की आवाज़ क्या है, दाल दो ज़बर दन ही है, लेकिन हम
سپوز کہ یہاں پہ ہم قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور ابداً کی دو زبروں کے بعد حمزہ آ گیا، احدن کا حمزہ آ گیا نا، اور آپ کو میں نے بتایا تھا حمزہ کسے کہتے ہیں؟ جس الف کے اوپر کوئی حرکت آ جاتی ہے وہ الف نہیں رہتا، وہ حمزہ بن جاتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں احدن کا جو حمزہ ہے وہ الف نہیں ہے، پتہ ہے نا آپ کو، وہ حمزہ ہے، حمزہ آ گیا ہے نا یہاں پہ، تو یہاں پہ اخفا نہیں ہوگا بلکہ اظہار ہوگا۔ اظہار کہتے ہیں یعنی ظاہر کر کے نون کو پڑھیں گے، ابداً ہی پڑھیں گے، ٹھیک ہے، ابداً۔ یہاں پہ ہم ابداً نہیں پڑھیں گے، اگر اخفا ہوتا تو کیا پڑھتے ہیں ہم؟ ابداً۔ اب یہاں پہ کیونکہ اظہار ہو رہا ہے تو ہم پڑھیں گے ابداً۔ آگے ہے حمزہ زبر آ، ہا زبر ہا، آہا، دال دو پیش دن، احدن۔ اب اگر یہاں پہ ہم نے اخفا کرنا ہوتا تو ہم نے احدن پڑھنا تھا، لیکن یہاں پہ اخفا نہیں ہو رہا کیونکہ دال دو پیش دن کے آگے پھر حمزہ آ گیا اخذہ میں، ٹھیک ہے، کیونکہ حروف حلقی میں سے ہے حمزہ۔ حمزہ ہا، عین ہا، غین خا آپ نے حروف پڑھے تھے، یہ حروف حلقی ہیں، اور لام را 8 حروف، ان میں سے کوئی حرف دو زبر دو زیر دو پیش کے بعد اگر آ جاتا ہے تو وہاں پہ ہم اخفا نہیں کریں گے، اظہار کریں گے۔ تو یہاں پہ احدن پہ بھی کیا ہوا؟ اظہار، احدن، مخرج میں آواز پوری طرح پڑھی جائے گی، چھپے گی نہیں ہے ناک میں، ٹھیک ہو گیا۔ اخذ حمزہ زبر خا زبر خا، اخذ زال زبر ز، اخذ، یہ تو حرکات ہیں، آپ کو اس کی تو سمجھ آ گئی تھی۔ وہ اور بات ہے کہ ابھی تک آپ لوگ نا حرکات کو لمبا کر رہے ہیں، یہ صحیح کر کے رکھیں آپ، سمجھ تو آپ کو اس کی ہے لیکن ادائیگی آپ کی ٹھیک نہیں ہے ابھی بھی۔ حمزہ زبر آ، زال زی آزی، نون زبر نا، آزینا، حمزہ زبر آ، میم زبر ما، آما، اور را زبر را، آمارا، حمزہ زبر آ، نون زبر نا، انا۔ اچھا اس دیکھنے میں نون الف زبر نا لگتا ہے نا یہ، اور لگتا ہے کہ انا پڑھنا چاہیے اس کو، اور ہم لوگ بات کرتے وقت بھی کئی لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اس نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا، انا نہیں ہوتا، انا ہوتا ہے، کیونکہ یہ نون پڑا نون اس کو کب بولا جاتا ہے، اور اس کو جو ہے قرآن پاک میں جہاں پہ بھی یہ انا لکھنے میں آئے گا، اور وہ جس کا ترجمہ میں ہوتا ہے، وہ انا جس کا ترجمہ میں ہوتا ہے وہ اس کا الف پڑھا نہیں جاتا، اس کو انا ہی پڑھیں گے۔ باز زبر با، خازقی، باخی، لام زبر لا، باخیلا، ان کو تینوں حروف کو لمبا نہیں کیا کیونکہ زبر زیر پیش ہے، حرکات ہے، حرکات کو لمبا نہیں کرتے۔ با زبر با، را زبر را، بارا، را زبر را، بارا، را، تا دو زیر تین۔ اب یہاں پہ تین آواز میں نے ناک میں چھپا لی کیونکہ حروف حلقی میں سے کوئی حرف تین دو زیر کے بعد نہیں آ رہا بلکہ جیم آ گیا ہے، تو جیم حروف حلقی میں سے بھی نہیں ہے، لام را میں سے بھی نہیں ہے، تو یہاں پہ مخرج میں آواز ناک میں آواز کو چھپائیں گے اور نون کی آواز پوری نہیں پڑھیں گے بلکہ وہ چھپا کے پڑھیں گے۔ اچھا اب یہاں پہ بارہ را تین کے آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ دو را ہیں، دونوں موٹی پڑھی جا رہی ہیں، میں نے موٹا پڑھا دونوں کو کیونکہ دونوں پہ زبر تھی، اور را کا جو ہے میں نے آپ کو قاعدہ کلیہ بتایا تھا، را پہ جب زبر یا پیش ہوگی تو را موٹا پڑھا جائے گا یعنی پور پڑھا جائے گا، اگر زیر ہوگی تو را کو باریک پڑھیں گے، اگر را کے نیچے زیر ہوتی ہم پڑھتے باری، با زبر بارا، زری باری، لیکن زبر ہو ہم پڑھیں گے بارا، بارا، پور پڑھیں گے آواز کو۔ جیم زبر جا، عین زبر عا، جا، لام زبر لا، جعل، جیم زبر جا، میم زبر ما، جامع، عین زبر عا، جامع، ٹھیک ہے۔ اچھا میں نے آپ کو اپنی طرف سے تو تنوین کی جو بات ہے وہ سمجھا دی ہے، پھر بھی اگر کسی کو نہیں سمجھ آئی ہو تو مجھے بتا دیں، تو بالکل سمپل ہے، اوپر لکھا بھی ہوا ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو دیکھیں تنوین کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تنوین کی آواز میں نون نکل رہا ہے نا، تو وہ نون ہم وہاں پہ ادا کریں گے تنوین میں جہاں پہ حروف حلقی میں سے کوئی حرف یا لام را میں سے آ رہا ہوگا، تو وہاں پہ ہم پورا نون ادا کر کے پڑھیں گے، ابدن، ٹھیک ہے، لمبا نہیں کریں گے لیکن ابدن ایسے پڑھیں گے، ابدن، احدن۔ اچھا اخفا جب کریں گے تو تھوڑا سا لمبا بھی کریں گے، ٹھیک ہے، جیسے بارارتین میں نے کیا، اخفا تھا یہاں پہ کیونکہ حروف حلقے میں سے کوئی حرف تنوین کے بعد نہیں آیا، دو زیر کے بعد نہیں آیا، تو ہم نے یہاں پہ اخفا کیا یعنی ناک میں آواز کو چھپایا،
تو جب ہم ناک میں آواز کو چھپاتے ہیں تو تھوڑا سا لمبا بھی کرتے ہیں، ٹھہراتے ہیں کیونکہ اس کو۔ اچھا یہ تو نون تنوین کا، یہ تنوین کا قاعدہ، اس کو نون تنوین بھی بولا جاتا ہے۔ تو اسی طرح نون ساکن کا قاعدہ بھی یہی ہے۔ جب نون ساکن ہوتا ہے نا قرآن پاک کے اندر، یعنی جزم والا نون جو ہوتا ہے، اس کے سامنے بھی اگر حروف ہلکی میں سے کوئی حرف اور یا لام را میں سے آ جاتا ہے تو وہاں پہ پورے نون کی آواز ادا کی جاتی ہے، اظہار کیا جاتا ہے، نون کا اظہار کیا جاتا ہے اور اخفا نہیں کیا جاتا ہے۔ لیکن اگر حروف ہلکی اور لام را میں سے کوئی حرف نہیں آتا ہے تو پھر اظہار نہیں کرتے ہیں، پھر اخفا کرتے ہیں۔ تو آگے جا کے انشاءاللہ میں آپ کو مثالیں بھی اس کو دکھاؤں گی۔ تو یہاں تک اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہو تو ٹھیک ہے، تو مجھے سنا دیجیے گا، میں آگے نہیں دے رہی ہوں سبق، اسی وجہ سے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئی تھی۔ ٹھیک ہے جی، اوکے، اللہ حافظ۔